بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، آپ سب کو طب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں خوش آمدید۔ آج ہم آپ کو ایک ایسا نسخہ بتائیں گے جس سے سانس پھولنا ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا۔ ویسے تو موٹاپا خود ایک بیماری ہے اور بہت سے مسائل بھی پیدا کرتا ہے، جن میں سے ایک سانس کا پھول جانا ہے۔ ایسے لوگ جن کا وزن زیادہ ہوتا ہے یا جو بیٹھے رہتے ہیں، یا وہ لوگ جو کثرت سے سگریٹ نوشی کرتے ہیں، پیدل چلنے سے، بھاگنے سے، سیڑھیاں چڑھنے سے ان کو سانس کے چڑھنے کی تکلیف ہوتی ہے اور ان کا سانس پھول جاتا ہے، کیونکہ ایسے لوگوں کے پھیپھڑے یا تو کمزور ہوتے ہیں یا ٹھیک سے کام نہیں کر رہے ہوتے۔ اس لیے اگر کسی کو اس قسم کی تکلیف کا سامنا ہو تو اس کے لیے سب سے بہترین علاج یہی ہے کہ اگر سگریٹ نوشی کر رہا ہے تو ترک کر دے، یا اگر موٹاپا ہے تو خود کو پتلا کرنے کی کوشش کریں۔ سانس چڑھنے کی ایک وجہ دمے کی ابتدائی علامات بھی ہو سکتی ہیں۔ دمہ، جسے استھما کے نام سے جانا جاتا ہے، سانس کی بیماری ہے جس میں مریض کو سانس لینے میں دشواری ہوتی ہے۔ اگر اس مرض کی بروقت تشخیص نہ کی جائے تو مریض رفتہ رفتہ موت کے منہ میں چلا جاتا ہے۔ سانس پھولنے کی تکلیف سانس کی نالیوں کی خرابی یا پھیپھڑوں کی نالیوں کا باریک ہو جانے کی وجہ سے ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ اس کی کئی وجوہات ہو سکتی ہیں، جن میں الرجی، کثرت سے سگریٹ نوشی، نشہ آور ادویات کا استعمال اور آلودگی وغیرہ شامل ہیں۔ اگر کسی کو سانس پھولنے کی تکلیف ہوتی ہے تو اس کا علاج کشمش سے بڑھ کر کچھ بھی نہیں ہے۔ کشمش کے جہاں دیگر فوائد موجود ہیں، وہاں یہ انسان کے پھیپھڑوں کے لیے بھی فائدہ مند ہوتی ہے۔ یاد رکھیے گا، آپ کے سبسکرائب کرنے سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے، اس لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو بھی ضرور شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس سے فائدہ حاصل کر سکیں۔ کشمش کی کوئی بھی قسم ہو، اس کے 7-8 دانے لے کر رات کو 1 گلاس پانی میں بھگو دیں اور صبح سویرے نہار منہ اس پانی کو پی لیں۔ اس عمل سے آپ کے پھیپھڑوں کی صفائی ہو جائے گی اور پھیپھڑے مضبوط ہوں گے۔ یہ نسخہ ان لوگوں کے لیے بہت اچھی چیز ہے جو سگریٹ نوشی کرتے ہیں۔ البتہ اگر کسی کو دمہ کی بیماری ہے تو اس کے لیے یہ نسخہ کارآمد نہیں ہے۔ دمہ کے مریض فوری طور پر اپنے ڈاکٹر سے رجوع کریں۔ اللہ پاک آپ کو اور ہمیں صحت اور تندرستی عطا فرمائے۔ لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں اپنی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔